हजरत मौलाना जलालुद्दीन कासमी साहब को मैं जनाब मोहम्मद अंसार साहब से गुजारिश करता हूँ कि तशरीफ लाएं और एक नज़्म नौजवान भाइयों, प्यारे बच्चों, परदानशी माओ, उन्वान आपको बता दिया गया है कि इस्लाम में तौबा का तसव्वुर क्या है। मौजू पर आने से पहले चंद बुनियादी बातें सर नशन कर लें ताकि मौजू को अच्छी तरह समझने में आसानी हो जाए। सबसे पहले ये जान लें कि तौबा किस चीज से की जाती है। गुनाह से तौबा जो होती है वो गुनाह ही से होती है। बात समझ में आई? तौबा सिर्फ गुनाह से होती है। अब गुनाह को समझना जरूरी है कि गुनाह का मिजाज क्या है और गुनाह का मिजाज अगर समझ में आ जाए तो इसके असरात जो इंसानी दिलो दिमाग पर होते हैं वो भी मालूम हो जाए। तौबा गुनाह से की जाती है। गुनाह का मिजाज क्या है? गर्म और कितना गर्म? आग से भी ज्यादा गर्म। अब आप एक सवाल करेंगे, आग से कितने गुना गर्म है? मैं बोलूंगा तीन गुना गर्म। दलील दलील इस तरह حدثنا موسى بن اسماعيل قال حدثنا عبد الواحد بن زياد قال حدثنا عمارة بن القعقاع قال حدثنا ابو زرعه قال حدثنا ابو هريره رضي الله تعالى عنه قال كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يسقط بين التكبير والقراءه اسقاطا قال احسبه قال هنيه فقلت بابي وامي يا رسول الله اسقاطك بين التكبير والقراءه ما تقول قال اقول اللهم باعد بيني وبين خطاياي كما باعدت بين المشرق والمغرب اللهم نقني من الخطايا كما ينقى الثوب الابيض من الدنس اللهم اغسل خطاياي بالماء والثلج والبرد رواه البخاري في كتاب الاذان حضرت امام البخاري پوری روایت کو ایسے کتاب الاذان میں راوی کہتے ہیں کہ جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نماز کے لیے کھڑے ہوتے تو تکبیر کہہ کے ہاتھ سینے پر باندھ لیا کرتے، اس کے بعد تھوڑی دیر تک ٹھہرتے، اس کا تک تھوڑی دیر، یا راوی کہتا ہو نہیں جاتا، دونوں کا مطلب دیکھیے، اس کا تک تھوڑا ٹھہرتے یا ہنیہ تن تھوڑا ٹھہرتے۔ ابو ہریرہ کہتے ہیں کہ میں نے کہا کہ میرے ماں باپ آپ پر قربان ہے اللہ کے رسول، بے ابی وہ امی یا رسول اللہ، میرے ماں باپ آپ کے صدقے، میرے ماں باپ آپ کے اوپر قربان ہے اللہ کے رسول۔ ایک سوال ہے اس کو حل فرما دے۔ کون سا سوال ہے؟ کہا کہ تکبیر کے بعد آپ تھوڑی دیر جو رک جاتے ہیں الحمد شریف سے پہلے، تو اس وقفے میں، اس پیریڈ میں، اس شارٹ پیریڈ میں، اس کا تک شارٹ پیریڈ میں
इसका खत्म इस शॉर्ट पीरियड में। तकबीर और अलहम्दो शरीफ से पहले एक शॉर्ट पीरियड में आप क्या कहते हैं, मा तकूल थोड़ा रुक कर आप क्या बोलते हैं वो जरा बयान फरमा दे। आला अकूल, तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया मैं ये कहता हूं, आप फरमाते अकूल मैं ये बोलता हूं, मैं ये कहता हूं क्या, सना पढ़ता हूं। सना कैसी अल्फाजी है, अल्लाहुम्मा बाइद बैनी व बैन खताया, ऐ अल्लाह मेरे दरमियान और मेरे गुनाहों के दरमियान इतना फासला कर दे जितना कि मशरिक और मगरिब का फासला है। अल्लाह मैं मशरिक में तो मेरे गुनाह मगरिब में कर दे, कमा बाअता बैनल मशरिक वल मगरिब, ऐ अल्लाह मेरे और मेरे गुनाहों के दरमियान मशरिक और मगरिब के दरमियान जो फासला है ये फासला बना दे। आप प्यारी दुआ, अब ये दूरी होगी। फिर اللهم نقني من الخطايا, ऐ अल्लाह मुझे साफ कर दे, किससे, गुनाहों से साफ कर दे, कैसे, जैसे कि सफेद कपड़ा व्हाइट क्लॉथ या व्हाइट कमाल, जैसे कि सोबे अबियत सफेद कपड़ा मैल से साफ कर दिया जाता है, अल्लाह मेरे दिल को ऐसे ही साफ कर दे जैसे सफेद कपड़े पर मैल साबुन से धुल दिया जाता है साफ हो जाता है, तू इसी तरह मेरे दिल को गुनाहों से धुल दे, मैल कुचैल जो दिल पर लगा हुआ है गुनाहों की वजह से ये मैल कुचैल साफ कर दे। तीसरी दुआ, अल्लाहुम्मा अग्सिल खताया, कच्चे से बुझाया जाता है पानी से, पानी से बुझाया जाता है। हदीसे पाक में और इस दुआ में ये बताया गया कि गुनाह का मिजाज गर्म है, जैसे आग लगने पर पानी फेंका जाता है पानी से आपको बुझाया जाता है, ऐ अल्लाह ये गुनाह उससे हो गया, इस गुनाह का मिजाज गर्म है, कहीं ये गर्मी कहीं ये तपिश गुनाह की ये आग मेरे दिल को जलाकर राख न कर दे, तो ऐ मेरे माबूद मेरे गुनाहों को मेरी खताओं को पानी से धुल दे। वस्तलजी बर्फ से धुल दे, वल बरदी ओले से धुल दे। पता ये चला कि गुनाह का मिजाज गर्म होता है तभी तो पानी से धुलने की बात कही गई, और तीन गुना आग से ज्यादा गर्म है, आग पानी से बुझ जाती है, यहां ये कहा गया पानी से धुल दे, बर्फ से धुल दे, ओले से धुल दे। पानी से ठंडा होता है बर्फ और बर्फ से ठंडा होता है ओला, इसका मतलब ये हुआ कि गुनाह का मिजाज गर्म और आग से तीन गुना ज्यादा गर्म है। कभी सुना है आपने इस दुआए पाक की और इस हदीस पाक की ऐसी तफसीर, शायद आपने कहीं पढ़ी ना, तो ये पता चला कि गुनाह का मिजाज गर्म है और आग जो दुनियावी है इससे तीन गुना ज्यादा गर्म है। ये इस हदीस पाक से साबित है, जिसे हम लोग दुआए सना कहते उसमें है, और अलहम्दु शरीफ और तकबीर तहलीमत बात है। इसका असर क्या होता है, जहां आग जलती है वहां जगह जगह आप देखेंगे कालक लग जाती है। आग का नतीजा सोजिश और सोजिश का नतीजा कालापन, आग जहां जलती है वहां कालक लग जाती है, और गुनाह आदमी जब करता है तो चूंकि गुनाह का मिजाज कर्म है, गुनाह की आग जब जलती है तो उसकी कालक उसकी कलौस दिल की दीवार के ऊपर लग जाती है। दलील दलील इस तरह वान अबी हुरैरा रजी अल्लाह तआला अन्न रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कहा इन्नल मुमिन इदा अज़लब कानत नुक्तातुन सौदा उकल्बहु फ इन ताबा व नज़अ वस्तगफ़रा
بس تب فرق سقل قلبه فإن سادت سادت فذلك الرام الذي ذكر الله في كتابه كلا بل ران على قلوبهم ما كانوا يكسبون رواه ابن ماجه في كتاب الزهد حضرت امام ابن ماجه سبھی سے پاک ویسے کتاب الزهد کے اندر ہے حضرت ابو ہریرہ فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جب ایمان والا مومن جب گناہ کرتا ہے ان المومن اذا اذنب جب گناہ کرتا ہے تو کانت نقطۃ سوداء قلبہ تو ایک کالا نقطہ اس کے دل کی دیوار کے اوپر آ جاتا ہے سوال یہ کہ یہ کالا نقطہ ہی کیوں پڑا اور کسی رنگ کا نقطہ دل کے اوپر کیوں نہیں پڑا رنگ کالا ہی کیوں وہی میں نے بتایا کہ گناہوں کا مزاج گرم ہوتا ہے اور جہاں آگ چلتی ہے وہاں کالک لگتی ہی ہے جہاں کا گناہ ایک ایسی آگ ہے جب انسان اس کا ارتکاب کرتا ہے تو اس کا دل سے متاثر ہوتا ہے اور دل کے اوپر گلوس پڑ جاتی ہے کالا نقطہ پڑ جاتا ہے اب اس کالے نقطے کو کیسے دھلا جائے پڑ گیا تو دیوار پر آگ کی تپش سے اگر کالک لگ جائے تو اسے پانی سے دھل کر صاف کر دیا جاتا ہے کالک ختم ہو جاتی ہے لیکن دل کی دیوار پر لگی ہوئی اس کالک کو اور اس کالے نقطے کو صرف ایک ہی طریقے سے دھلا جا سکتا ہے اور وہ ہے توبہ استغفار فإن تاب اگر وہ توبہ کر لے تب سقل قلبہ تو اس کا قلب سیکل ہو جاتا ہے اور اگر توبہ نہ کرے تو ایک نقطہ پڑ گیا دوسرا گناہ کیا دوسری آگ جلی ایک نقطہ اور پڑ گیا تیسرا گناہ کیا آگ جلی گناہ کی تیسرا نقطہ پڑ گیا فإن زاد زاد گناہ کرتا گیا نقطے پھیلتے گئے اور یہ نقطے جب اپنی انتہا پر پہنچتے ہیں تو پورے دل کو اپنی لپیٹ میں لے لیتے ہیں دل کے اوپر ایک تبیز کالی دیوار گناہوں کی اور کالک کی پڑ جاتی ہے اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا قرآن حکیم میں اسی کو رین کہا گیا فذلک الرام الذی ذکر اللہ فی کتابہ یہی وہ رین ہے جسے اللہ نے اپنی کتاب سورہ متففین میں ذکر کیا ہے کلا بل ران علی قلوبہم ما کانوا یکسبون تو گویا اگر آپ سے کہا جائے کہ رین کی تفسیر کیا ہوگی رین کا مطلب کیا ہوگا تو رین کا وہی مطلب ہوگا جو جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بتایا کہ آدمی جب گناہ کرتا ہے ایک گناہ کیا تو گناہ کا مزاج گرم ہے اس کی تپش سے کالا نقطہ دل پر پڑ گیا پھر دوسرا گناہ کیا ایک کالا نقطہ دل پر اور پڑ گیا گناہ کرتا گیا یہاں تک کہ نقطے کالے اتنے زیادہ ہو گئے کہ پورے دل کو سیاہ کر دیتے ہیں جب پورا دل سیاہ ہو جائے گناہوں کی وجہ سے تو اسی پورے دل کی سیاہی کو قرآن حکیم میں رین سے تعبیر کیا گیا ہے یہ اس تفسیر خود جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس حدیث پاک میں جو حضرت ابو ہریرہ تو اب تک تین باتیں سمجھ میں آئیں اچھی طرح یاد کیجیے توبہ گناہ سے کی جاتی ہے ایک پوائنٹ دوسرا پوائنٹ گناہ کا مزاج گرم تیسری بات گناہ کا مزاج آگ سے تین گنا زیادہ گرم ہے اور چوتھی بات یہ معلوم ہوئی کہ جہاں آگ جلتی ہے وہاں کالک ضرور لگتی ہے ایسے ہی گناہ آدمی جب کرتا ہے تو دل پر کالے نقطے پڑ جاتے ہیں اور پانچویں بات یہ معلوم ہوئی کہ نقطے پھیل کر جب پورے دل کا احاطہ کر لے تو دیٹ از کالڈ رین اس کو رین کہا جاتا ہے قرآن حکیم کی اصطلاح میں اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی تفسیر کے مطابق آگے بڑھیں یہ ایک بنیادی بات دوسری بنیادی بات یہ سمجھو کہ اللہ تعالی نے انسان کو جب خلق کیا انسان کو جب بنایا تو خطا
सरिश्त में और उसकी खमीर में डाल दिया। वाइट नोट किया जाए कि अल्लाह ने जब इंसान को खल्क किया, पैदा करते वक्त ही इंसान की खमीर में, इंसान की सरिश्त में खता और लफ्जिश का उंसुर रख दिया। क्यों भाई? वजह खता और लफ्जिश और तकसीर उसकी सरिश्त में, उसकी खमीर में रख दिया गया। ये उंसुर क्यों रखा गया? दो वजह। एक तो इंसान का बाएब होना जाहिर हो जाए उसके मुकाबले में, जिसने इंसान को पैदा किया है साबित यह हो जाए कि इंसान को बाएब है, सर से पैर तक वजूद और नकाइस का मुरक्का है, सर से पैर तक नक्स ही नक्स में डूबा हुआ है, किस्म किस्म के उलूम से मढ़ा हुआ है, और इसके मुकाबले में जिसने इसको पैदा किया है खालिक ने, खालिक तमाम उलूम और नकाइस से मुनस्सर, तमाम उलूम और नकाइस से पाक। तो अल्लाह ने इंसान की सरिश्त में तकसीर, लफ्जिश और खता का उंसुर जो रखा, उसकी वजह यह है ताकि इंसान का बाएब होना और अल्लाह का तमाम वजूद और नकाइस से मुनस्सा होना साबित हो जाए। पहली बात यह। और दूसरी वजह यह है ताकि अल्लाह तबारक व तआला के हिल्म का बंदा अंदाजा कर ले कि अल्लाह तबारक व तआला गुनाह करने पर फौरन नहीं पकड़ता बल्कि मोहलत देता है। मोहलत क्यों देता है? इसलिए कि वो हलीम है। इन दो वजहों की बिना पर अल्लाह ताला ने इंसान की सरिश्त में उसकी तखलीक के वक्त खता लफ्जिश और तकसीर का उंसुर रख दिया। ये दूसरा पॉइंट है मौजू को समझने के लिए जो जरूरी है। तीसरी चीज, चार लफ्जों के मानी जान लें बल्कि पांच लफ्जों के मान, उसके बाद फिर हम मौजू पर आएंगे। पहला लफ्ज है सू, दूसरा लफ्ज है फहशा, और तीसरा लफ्ज है खता, चौथा लफ्ज है हज़्म, और पांचवा लफ्ज है ज़ुल्म। इन पांचों लफ्जों के मफहूम और मीनिंग को अच्छी तरह अगर ज़हन नशीन कर लें तो मौजू अच्छी तरह समझ में आएगा, वरना मौजू कमा हाउ समझ में नहीं आएगा। आइए पहले हज़्म और ज़ुल्म का मतलब समझ लें। आयत करीमा इस तरह, सूरह तौहा की आयत है, मैं पढ़ रहा हूं। وَمَنْ يَعْمَلْ مِنَ الصَّالِحَاتِ وَهُوَ مُؤْمِنٌ فَلَا يَخَافُ ظُلْمًا وَلَا هَضْمًا وَمَنْ يَعْمَلْ مِنَ الصَّالِحَاتِ وَهُوَ مُؤْمِنٌ فَلَا يَخَافُ ظُلْمًا وَلَا هَضْمًا جو آدمی اچھے اعمال کرے گا اس حال میں کہ وہ مومن ہو۔ ایک بات یہ معلوم ہوئی کہ ایمان کے بغیر کوئی عمل صالح نہیں ہوتا۔ अच्छी तरह ज़हन किया जाए, अमल उसी वक्त सॉलेह होगा जब उसके पीछे ईमान की बैकिंग हो। अगर ईमान नहीं है तो कोई अमल सॉलेह नहीं होगा। वमन यअमल मिन अस्सालिहाति वहुवा मुमिन, जो आदमी नेक अमल करेगा इस हाल में कि वो ईमान वाला हो, तो ईमान और नेक अमल का फायदा क्या होगा? अल्लाह फरमाता है फला यखाफु ज़ुल्मन वला हज़्मा, तो ऐसे आदमी को जो ईमान के साथ अमल सवाले करता है, नेक अमल करता है, ईमान भी है और अमाल भी अच्छे हैं, तो ऐसे आदमी को दो चीजों से नहीं डरना चाहिए, एक तो हज़्म से और एक जुल्म से। ये हज़्म क्या है? हे ज़ालिमी, मतलब है अयुन फसा मिन जजाए हसना की। हज़्म का मतलब होता है कि बदले से कम दिया जाए, अज्र से कम दिया जाए। इसके मुकाबले में जुल्म का मतलब होता है कि
या तो अज्र किया ही न जाए, अज्र किया ही न जाए। मतलब एक आदमी ने 100 रुपए की मजदूरी की तो उसे कितना मिलना चाहिए? 100 रुपया। अगर उसे 50 रुपया दिया गया तो यह हज्म हुआ। इसको कहते हैं हज्म। जजाए हसना की, उसकी नेकियों से उसे कम दिया गया। उसने जो काम किया था 100 रुपए का, 50 रुपया जो दिया गया, इसको अरबी में कहते हैं हज्म। ऐसे ही आदमी कोई नेकी करे, अल्लाह फरमाता है जितनी नेकी की है कम करके नहीं दिया जाएगा। 100 रुपए की मजदूरी की है तो 100 रुपया ही मिलेगा, 50 रुपया नहीं दिया जाएगा, जरा बराबर कम नहीं किया जाएगा। हज्म और जुल्म का मतलब यह है कि 100 रुपए की मजदूरी करे उसे एक पैसा ना दिया जाए, यह जुल्म। और जुल्म का एक दूसरा मतलब और भी है कि 100 रुपए की मजदूरी करे जैद और 100 रुपया दे दिया जाए जिसने मजदूरी नहीं की है अमर को, यह भी जुल्म। जुल्म का मतलब समझ आया? हज्म का मतलब तो 100 रुपए की मजदूरी के 50 रुपया दे दिए गए, यह हज्म। और जुल्म का मतलब 100 रुपए की मजदूरी की है उसे एक पैसा ना दिया जाए, क्या मतलब एक पैसा नहीं दिया गया, यह जुल्म। और जुल्म का एक और मतलब है कि 100 रुपए की मजदूरी की जैद ने और वो 100 रुपया जैद को नहीं दिया गया बल्कि जिसने मेहनत नहीं की थी उसको 100 रुपया दे दिया गया, इसको कहते हैं जुल्म। ये जुल्म के दो माने और हज्म का एक माना मैंने बयान किया। तो जुल्म और हज्म का मतलब समझ में आ गया। अब दो इस्तेलाहात और समझ लीजिए, एक है सू और एक है फहशा। सू का मतलब होता है ऐसा गुनाह के गुनाह का बुरा असर सिर्फ मुर्तकिब की जात तक महदूद, यानी मैंने अगर कोई गुनाह किया तो उसके मुसिर असरात सिर्फ मेरे ऊपर ही आए, उसके मुसिर असरात मुझ ही तक महदूद रहे, ये तो है सू। और फहशा किसे कहते हैं कि गुनाह कोई आदमी करे तो उसके मुसिर असरात सिर्फ उसी तक न रहे बल्कि मुतादी होकर के दूसरों तक पहुंच जाए। आज देखिए एक आयत करीमा के तनाजुर में अल्लाह तबारक व तआला ने सूरे नूर के अंदर इरशाद फरमाया, जहां इस्लाह मुआशरा के ऊपर पूरी सूरत नाजिल की गई है। सूरह नूर ये मर्दों को भी पढ़ना चाहिए और हमारी माओ और बहनों को भी तफसीर के साथ पढ़ना चाहिए। अल्लाह ने फरमाया इन्नल्लज़ीन युहिब्बून अल-फाहिशा बेशक वो लोग जो पसंद करते हैं कि ईमान वालों की सोसाइटी में ईमान वालों के मुआशरे में फाहिशा फैल जाए तो ऐसे फाहिशा फैलाने वालों के लिए और ऐसे फाहिशा फैलाने को पसंद करने वाले लोगों के लिए वही दिए है कि उनके लिए दुनिया में भी दर्दनाक अदाब और आखिरत में भी दर्दनाक अदाब है। आज टीवी चैनल उठा करके देख लीजिए, हर टीवी चैनल इल्ला माशाल्लाह कोई दीनी चैनल हो तो हो, कोई भी चैनल फाहशा से खाली नहीं है। फाहशा का मतलब ऐसा गुनाह जो गुनाह से मुर्तकिब तक महदूद न रहे बल्कि मुतादी हो करके बहुत सारे लोगों को अपनी लपेट में ले ले। आज ये फहशा ये बुराई जो दूसरों तक फैल गई है जिसके मुसिर असरात सिर्फ मुर्तकिब तक नहीं बल्कि दूसरे लोगों तक फैल चुके हैं, आज उन गुनाहों से मुतासिर है बच्चा, उन गुनाहों से मुतासिर है बच्ची, उन गुनाहों से मुतासिर है बूढ़ा, उन गुनाहों से मुतासिर है जवान, उन गुनाहों से मुतासिर है मुसलमान, उन गुनाहों से मुतासिर है गैर मुस्लिम। दुनिया के तमाम लोग इन गुनाहों के मुसिर असरात से मुतासिर है। और क्यों ना ऐसे लोगों के लिए ऐसी वही सुनाई जाए, इन्नल्लज़ीन युहिब्बून अन तशिया अल-फाहिशतु फिल्लज़ीन आमनू लहुम अज़ाबुन अलीमुन फिद्दुनिया वल आखिरह वल्लाहु यअलम मा तुफ़िऊन। बेशक वो लोग जो पसंद करते हैं कि ईमान वालों की सोसाइटी में ईमान वालों के समाज में ईमान वालों के मुआशरा में फाहिशा फैल जाए,
फाहिशा का मतलब ऐसी बुराई कि सिर्फ इंतकाम करने वाले तक महदूद न रहे बल्कि उसके मुजीर असरात लोगों तक पहुंचे। आप देखो फिल्म उरियानियत फहाशी उरिया तस्वीरें ये सारी की सारी चीजें चैनल्स के ऊपर दिखाई जाती है। फहाशा है जिस गुनाह के मुजीर असरात सिर्फ मुर्तकिब तक महदूद नहीं बल्कि करने वाले के अलावा उसके मुजीर असरात हर हर फर्द के ऊपर जो समाज और माशरे में रहता है। तो सू का मतलब जब ऐसी बुराई जिसके मुजीर असरात सिर्फ मुर्तकिब तक महदूद है इसको कहते हैं सू, और फहाशा कहते हैं ऐसी बुराई जिसके मुजीर असरात सिर्फ करने वाले तक महदूद न रहे बल्कि मुतासिर होकर दूसरे लोगों तक पहुंच जाए। तो आपने हज़्म का मतलब समझ लिया और आपने जुल्म का मतलब समझ लिया, आपने सू का मतलब समझ लिया, आपने फहशा का मतलब समझ लिया। अब आप एक लफ्ज और समझ ले उसके बाद फिर हम मौजू पर आते हैं। एक लफ्ज है खता। हम लोग बोला करते हैं ना अरे हमसे खता हो गई फला आदमी खता आदमी करना चाह रहा था कुछ हो गया कुछ इसको कहते खता इसको कहते खता। जानते खता दो तरीके की होती है। हाजी साहब गए मस्जिद में नमाज पढ़ने के लिए भूले से अपना चप्पल छोड़ करके दूसरे का चप्पल पहन कर चले आए यह खता। खता समझ में आई कहते हाजी साहब मस्जिद में नमाज पढ़ने के लिए गए अपना चप्पल छोड़ करके दूसरे का चप्पल भूले से पहनकर चले आए। गलती तो है गुनाह तो है लेकिन इस गुनाह के ऊपर गिरफ्त नहीं है इसलिए कि इसमें दिल का इरादा शामिल नहीं है। हर वो खता जिसमें दिल का इरादा शामिल न हो उस पर कोई गिरफ्त नहीं है। सूरह अहज़ाब के अंदर अल्लाह तबारक व तआला ने इरशाद फरमाया वला जुनाह अलैकुम फीमा अख्तातुम बिही वलाकिन मा तअम्मदत कुलूबुकुम और जो खता तुम करते हो उस खता में कोई हर्ज नहीं जब तक के उस खता में दिल का इरादा शामिल न हो। ये जैसे चप्पल अपना छोड़ करके किसी दूसरे का नया चप्पल पहन करके चले आना दिल का इरादा शामिल हो जान बूझ करके पहन कर चला आया है तो दिल का इरादा शामिल हुआ इसके अंदर इस पर गिरफ्त है इस खता के ऊपर। लेकिन अगर भूल करके अपना चप्पल छोड़ करके दूसरे का चप्पल पहन कर आ गया तो चूंकि इसमें उसके दिल का इरादा शामिल नहीं है इस खता के ऊपर कोई पकड़ नहीं है अल्लाह की तरफ से ये मुआफ है। और इसी खता के बारे में फरमाया गया कि तीन चीजें अल्लाह ताला ने उम्मत मुहम्मदिया पर से उठा दी हैं। तीन चीजों पर अल्लाह नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मत से मुआखज़ा नहीं करेगा। वो तीन चीजें क्या है दलील दलील किस तरह का बान अबी ज़र ने उन्हें फारी रजी अल्लाह ताला ने قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ان الله تجاوز لي عن امتي الخطا والنسيان وما استكره عليه رواه ابن ماجه في كتاب الطلاق حضرت امام ماجه ابن ماجه جہاں طلاق کا بیان ہے طلاق کے چیپٹر میں اس حدیث پاک کو لایا ہے راوی حضرت ابو ذر غفاری حضرت ابو ذر غفاری فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ میری امت سے اللہ نے تین چیزیں اٹھا لی ہیں تین چیزوں پر گرفت نہیں کرے گا ایک تو خطا جس میں دل کا ارادہ شامل ہے بھولے سے چپل پہن کر چلایا اس خطا پر اللہ مؤاخذہ نہیں کرے گا دوسرے منسیان بھولے سے کوئی کام ہو گیا اس پر اللہ مؤاخذہ نہیں کرے گا تیسرے ومستکرہ علیہ مجبوراً کوئی کام کرایا گیا گناہ کا اور بیچارے نے ڈر کے مارے کر لیا تو اس پر کوئی مؤاخذہ نہیں ہوگا ان تین چیزوں کو اللہ تعالیٰ نے میری امت سے اٹھا لیا ہے خطا نسیان بھولے سے کوئی کام کر لے اسی طریقے سے خطا کا مطلب ایسی غلطی جس میں دل کا ارادہ شامل ہو اور تیسرے جبرن اس سے کوئی گناہ کا کام کرا لیا گیا تو یہ تین چیزیں اللہ تعالیٰ نے میری امت پر اٹھا لیا ہے تو پانچ چیزوں کا مطلب آپ نے سمجھ لیا حزم کا مطلب کیا ہے ظلم کا مطلب کیا ہے سو کا مطلب کیا ہے فحشا کا مطلب کیا ہے اور خطا کا مطلب کیا ہے اب اگر خطا کا مطلب سمجھ میں آ گیا ہے تو اب یہ حدیث پاک اور یہی سے مضمون کا آغاز حدیث کس طرح وہاں
بنی آدم خطاؤن و خیر الخطائین التوابون رواہ ماجہ فی کتاب الزہد. حضرت امام ابن ماجہ اس حدیث پاک کو ایسے کتاب الزہد میں لائے جہاں زہد کا چیپٹر ہے وہاں یہ حدیث موجود ہے حضرت انس بن مالک سے. حضرت انس بن مالک فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ آدم کی ہر اولاد خطا کار ہے اور سب سے بہترین خطا کار اللہ. اللہ کے رسول فرما رہے کہ دنیا کا ہر انسان آدم کی ہر اولاد خطا کار, یہ بات سمجھ جائے. لیکن اگلا جملہ بڑا عجیب و غریب ہے, وہ خیر الخطائین سب سے بہتر خطا کار, یعنی خطا کرنے والا بھی اچھا ہو جائے گا. یہاں کہا گیا سب سے اچھا خطا کرنے والا, خطا کرنے والوں میں سب سے اچھا, اس کا مطلب یہ ہوا کہ خطا کرنے والے بھی بہت اچھے ہوتے ہیں. کون سے خطا کار بہت اچھے ہوتے ہیں؟ جو خطا کرنے کے بعد توبہ کر لیتے ہیں. تو ایسے خطا کار جو اللہ کے حضور توبہ کر لے, یہ سب سے اچھے خطا کار ہوتے ہیں. یہ بات آج اس مجلس سے لے کر کے جاؤ کہ گنہگار بھی اللہ کی نگاہ میں اچھا ہوتا ہے. کون سا گنہگار اچھا ہوتا ہے؟ جو توبہ کر لے. اب آپ ایک بات بتائیں, حضرت آدم اچھے تھے کہ اچھے نہیں تھے؟ ہمارے باپ دادا تھے, ہمارے باپ تھے, باپ کہہ لو, دادا تھے, دادا کہہ لو. ہماری ماں تھی حضرت حوا, ہماری دادی تھی, کچھ بھی کہہ لو, یہ دونوں کے دونوں اچھے تھے کہ نہیں؟ اللہ کی نگاہ میں اچھے تھے. کیوں؟ اس لیے کہ ان سے گناہ ہوا. کہا گیا تھا کہ جنت میں چلو پھرو, کھاؤ پیو, کہیں بھی جا سکتے ہو, اجازت ہے, مگر اس درخت کے قریب مت جانا. ولا تقربا هذه الشجرة, اس درخت کے قریب مت جانا, اس کا پھل مت کھانا. چلے گئے, پر تقاضا ہے بشریت, گناہ ہو گیا. لیکن گناہ کرنے کے بعد اچھے کیسے بنے؟ یہ کہنے کے بعد وہ توبہ کا کلمہ, توبہ کے کلمات, ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكنن من الخاسرين. غلطی ہوئی مگر اچھے بنے, خطا کار ہوئے مگر اچھے خطا کار کیسے بنے؟ جب توبہ کی. اللہ, یہ تو سبوت دیکھا ہے آپ نے کہیں اور کسی مذہب میں؟ خطا کار بھی اچھا ہوتا. اب ایک سوال آپ سے, پہلے یہ بتا دوں کہ توبہ عبادت, توبہ عبادت کی بات. اب آپ سے ایک سوال, یہ بتانے کے بعد توبہ عبادت, ایک سوال آپ سے, آپ لوگ اس سوال کا جواب دیں گے. سب سے پہلی عبادت جو اللہ کی طرف سے اپنے بندے کو عطا کی گئی, اس عبادت کا نام کیا ہے؟ بولو. سوال پھر سے دوہراؤں, سب سے پہلی وہ کون سی عبادت ہے؟ عبادت تو بہت ساری ہے, نماز, روزہ, حج, زکوۃ, بہت ساری عبادت. سب سے پہلی عبادت جو خالق کی طرف سے مخلوق کو دی گئی تحفے کے طور پر, اللہ کی طرف سے بندے کو عطا کی گئی, وہ پہلی عبادت کون سی ہے؟ نام بتائیں. ارے بول دیجئے نا, جو موضوع ہے توبہ. دلیل, دلیل اس طرح کہ اللہ نے کہا تھا کہ اس طرح کے قریب مت جانا, چلے گئے, گناہ ہو گیا. اب سمجھ میں نہیں آ رہا تھا کہ گناہ ہو تو گیا, کس طرح اللہ سے معافی مانگو, یہ سمجھ میں نہیں آ رہا. پہلے انسان سے پہلی خطا ہو جی, یہ پہلی خطا. خطا کرنے کے بعد سمجھ میں نہیں آ رہا تھا کہ معافی کیسے مانگو. اب اللہ کا رحمت دیکھیے, اے ہے, اس پر میں ایک آیت پڑھوں گا, پہلے بتا دوں کہ آدم سے کہا گیا تھا کہ اس درخت کے قریب نہ جانا, چلے گئے, اللہ کی نافرمانی ہوئی, خطا ہو گئی. سمجھ میں نہیں آ رہا تھا کہ اس گناہ سے توبہ کیسے کریں, اس خطا سے معافی کیسے مانگیں. اللہ سے معافی مانگنے کا طریقہ بھی نہیں آتا تھا گناہ کرنے کے بعد. اللہ کا رحم دیکھو, اللہ نے توبہ کے کلمات سکھائے,
और अल्लाह ने फरमाया पहला पारा पढ़िए, फतलक्का आदम मिन रब्बिही कलिमातिन फताबा अलैहि। आदम ने अपने रब की तरफ से चंद कलिमात पाए, तलक्का मीन्स रिसीव्ड, फतलक्का को रिसीव्ड किया, पाया, गॉट, हासिल किया। फतलक्का आदम मिन रब्बिही, तो आदम ने पाया अपने रब की तरफ से चंद कलिमात, फताबा अलैहि, वो कलिमात जब उन्होंने पढ़े और उन कलिमात के जरिए अल्लाह से माफी मांगी, फताबा अलैहि, तो अल्लाह ने उनकी तौबा कबूल कर ली। सवाल यह है कि वो कलिमात कौन से थे? वही कलिमात रब्बना ज़लमना अनफुसना व इल्लम तग़फिर लना व तरहमना लनकूनन्न मिनल खासिरीन। यही कलिमात थे जो आदम को सिखाए गए, यही कलिमात हासिल किए आदम ने अपने रब की तरफ से, और यही कलिमात कहकर के जब उन्होंने अल्लाह से माफी मांगी तो अल्लाह ने उनकी तौबा कबूल की। साबित ये हुआ कि अल्लाह की तरफ से बंदे को सबसे पहले जो इबादत अता की गई वो इबादत तौबा है, जिससे तौबा की अहमियत का अंदाजा हुआ कि तौबा कितनी अहम चीज है। इसकी अहमियत पर एक और हदीस पढ़ दूं, ये तो आयात कुरानिया की एक हदीस पढ़ूंगा, और अल्हम्दुलिल्लाह ये हदीस आप इस इजलास आम से लेकर के गए हैं। बताओ, अल्लाह जिस चीज पर बेइंतहा खुश हो, कि उससे ज्यादा और किसी चीज पर खुश ना हो तो उससे बड़ी इबादत हो सकती है? सवाल समझ में आया? अरे भाई मैं बोल रहा हूं तो समझ में बात आ रही है ना? आ रही है ना? हाँ, मैं ये पूछना चाह रहा हूं कि बताइए कि अल्लाह ताला किसी चीज पर अगर इतना ज्यादा खुश हो कि उससे ज्यादा किसी और चीज पर खुश ना हो तो वो सबसे बड़ी इबादत मानी जाएगी कि नहीं? सबसे बड़ी इबादत होगी ना, जिस इबादत के ऊपर अल्लाह सबसे ज्यादा खुश हो वो इबादत सबसे बड़ी इबादत मानी जाएगी। और अल्लाह किस चीज पर सबसे ज्यादा खुश होता है? दलील, दलील इस तरह वान अबी हुरैरा रजी अल्लाह तआला अन्हु قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم الله اشد فرحا بتوبه احدكم من احدكم بضالته اذا وجدها رواه مسلم في كتاب التوبه। حضرت امام مسلم اس حدیث پاک کو ایسے ہی کتاب التوبہ کے اندر لائے راوی حضرت ابو ہریرہ ہے۔ ایک دفعہ اس حدیث کو اور پڑھ دو۔ ہر ابی ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم الله اشد فرحا توبتی احدکم من احدکم بضالته اذا وجدها رواه مسلم کی کتاب التوبہ۔ امام مسلم جہاں توبہ کا چیپٹر ہے اس حدیث سے پاک بلائے ہیں اور راوی حضرت ابو ہریرہ اور میں نے پوری حدیث ریفر کر دی۔ میری عادت ہے کہ میں پوری حدیث پڑھتا ہوں۔ حضرت ابو ہریرہ فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ اللہ تبارک و تعالی سب سے زیادہ خوش ہوتا ہے، اللہ اشد فرحا، اللہ سب سے زیادہ خوش ہوتا ہے کس چیز پر؟ بتوبتی احدکم، جب تم میں سے کوئی گناہ کرنے کے بعد توبہ کرتا ہے۔ اور اس کی مثال دی گئی، اللہ اکبر، مثال دیکھو کیسی ہے، من احدکم بضالته اذا وجدها، جیسے کسی انسان کی اونٹنی گم ہو جائے۔ کہاں پر؟ ایک آدمی ایک لبودہ سہرا ایک چٹیل میدان سے جہاں دور دور تک کوئی شجر سایہ دار نظر نہیں آتا تھا، کوئی گاؤں شہر نظر نہیں آتا تھا، یہ اسی جنگل سے سفر کر رہا ہے، اسی سہرا سے سفر کر رہا ہے، اور اونٹنی جو اس کے پاس ہے اس کے اوپر اس کا توشا رکھا ہوا ہے کھانے کا، مشکیزے میں پانی رکھا ہوا ہے پینے کے لیے، اور اسے 500 کلو سفر کرنا ہے، اس اونٹنی کے اوپر اس کا زادرا اور پانی یہ رکھا ہوا۔ چلتے چلتے تھک کر کے سستانے کے لیے دور ایک درخت نظر آتا ہے، اس درخت کے نیچے بیٹھ جاتا ہے اور اونٹنی کو چھوڑ دیتا ہے
थका होता है, अचानक उसकी आंख लग जाती है, सो जाता है। जब उसकी आंख खुलती है तो देखता है कि ऊंटनी गायब है। ऊंटनी का पता नहीं है, अरे ऊंटनी के ऊपर तो पानी रखा हुआ है, ऊंटनी के ऊपर तो सादेदार रखा हुआ है, खाऊंगा नहीं तो मर जाऊंगा। पानी दूर दूर तक, पानी नहीं दूर दूर तक, खाने का सामान नहीं। अब वो ये समझ लेता है कि मेरा मरना वाकई, मेरा मरना लाजिम, अब मैं जिंदा नहीं बचूंगा, इसलिए कि मेरी हयात का मदार जिन चीजों के ऊपर था, ऊंटनी लेकर उसे पता नहीं कहां चली गई है। पानी भी जो मशकेदे में था वो भी उसी के ऊपर था, जाते रहा, खाने के नाम पर जो कुछ था उसे ऊंटनी के ऊपर लगा हुआ था, ऊंटनी तो सब लेकर चली गई। अब मैं तो पैदल इस सहारा में सफर कर नहीं सकता, प्यास से कब तक अपने आप को महफूज रखूंगा और खाने से अपने आप को कब तक बचाऊंगा, कब तक जिंदा रहूंगा। खाने लगती है, रोते रोते थक हार करके फिर सो जाता है कि अब तो मरना मेरे लिए लाजिम हो गया है। और जब दोबारा उसकी आंख खुलती है तो देखता है कि ऊंटनी उसके सामने। अब बताओ, जहां उसका मरना लाजिम था, ऊंटनी को देख करके दोबारा उसे जिंदगी मिली कि नहीं? बताओ, ये आदमी कितना खुश होगा, किसी और चीज पर उतना ज्यादा खुश हो सकता है? कतई नहीं। अल्लाह तबारक व तआला ने फरमाया कि जब रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि जब कोई बंदा गुनाह करने के बाद तौबा करता है तो अल्लाह को इतनी ज्यादा खुशी होती है जितनी ज्यादा खुशी उस आदमी को होती है जिसको उसकी ऊंटनी खोई हुई मिल जाती है, जिसके ऊपर उसके हयात का मदार सामान रखा हुआ। यह हदीस भी बता रही है कि यह इबादत ऐसी है कि अल्लाह पर सबसे ज्यादा खुश होता है। अल्लाह अशद्द फरहन, अल्लाह सबसे ज्यादा खुश होता है। और अल्लाह जब इस पर सबसे ज्यादा खुश होता है, सबसे बड़ी बात हुई क्या? होया तौबा की अहमियत पर मैंने दो दलील दी थी, ये कुरान की हदीस अहमियत पर। पहली दलील के अल्लाह की तरफ से बंदे को सबसे पहले कौन सी इबादत अता की गई? तौबा, कलिमा की तौबा। अच्छा, और फिर सबसे ज्यादा खुश अल्लाह तबारक व तआला बंदे की तौबा के ऊपर होता है। वो हदीस है मुस्लिम किताब तौबा की, मैंने पढ़ी, जो हजरत अबू हुरैरा से मरवी है। इससे पता चला कि तौबा ये बहुत बड़ी इबादत है। अच्छा, और वो तीसरी हदीस मिला ले हजरत अनस बिन मालिक की, तो मजीद तकवीत मिल जाए बात को के हर बनी आदम खताकार है लेकिन सबसे अच्छे खताकार। अब बताइए, खताकार अच्छा क्यों बन रहा है? गुनहगार अच्छा बन जाए तौबा की वजह से। तो तौबा की अहमियत का अंदाजा आप कर सकते हैं कि तौबा की वजह से गुनहगार अच्छा बन गया तो गुनहगार अच्छा बन गया किसी वजह से? तौबा की वजह से। तो तौबा की अहमियत इसीलिए अधिक साबित हो रही है। और ये बात समझ ले कि आदमी कितना ही गुनाह क्यों ना कर ले, खासतौर से ये बात, कितना ही गुनाह क्यों ना कर ले, जमीन भर कर, लेकिन अगर मरने से पहले तौबा करके गया तो सारे गुनाह माफ कर देगा। लेकिन तौबा की तौफीक होनी चाहिए, यही तो तौफीक होती नहीं जल्दी। बताइए, एक आदमी का कत्ल करना कितना बड़ा गुनाह है? अल्लाह ने फरमाया कि मन कतल नफ्सम बगैर नफ्सिन फकअन्नमा कतल अन्नास जमीअ। जिस आदमी ने बिना वजह किसी इंसान को, एक इंसान को कत्ल कर दिया, उसने पूरी इंसानियत का कत्ल कर दिया। कितना बड़ा गुनाह है? एक आदमी का कत्ल करना। अब आओ देखो, एक आदमी 99 कत्ल करके आता है। दलील दलील इस तरह, وعن ابي سعيد الخدري رضي الله تعالى عنه ان نبي الله قال كان في من كان قبلكم رجل قتل 99 نفسا فسال عن عالم اهل الارض فدل على راهب فاتاه فقال انه قتل 99 نفسا فهل له من توبه فقال لا فقتله فكمل به 100 ثم سال عن عالم اهل الارض
فدل على رجل عالم فقال انه قتل 100 نفس فهل له من توبه فقال نعم ومن يحول بينه وبين التوبه انطلق الى ارض كذا وكذا فان بها اناسا يعبدون الله فاعبد الله معهم ولا ترجع الى ارض فانها ارض سوء فانطلق حتى اذا نصف الطريق اتاه الموت فاقتصمت فيه ملائكة الرحمة وملائكة الولادة فقالت ملائكة الرحمة جاء تائبا مقبلا بقلبه الى الله وقالت ملائكة العذاب انه لم يعمل خيرا قط فاتاهم ملك في صورة آدمي فجعلوا بينهم فقال قيسوا ما بين الارضين فالى ايتهما كان ادنى فهو له فقاسوا فوجدوه ادنى الى الارض التي اراد فقبضته ملائكة الرحمة قال قتادة فقال الحسن ذكر لنا ان لما اتاه الموت نار بصدري رواه مسلم في كتاب التوبه حضرت امام مسلم اس حدیث پاک کو ایسے کتاب التوبہ ملا ہے پورے صفحے کے اوپر یہ حدیث موجود ہے پورے صفحے کے حدیث میں نے پوری کی پوری پڑھ کر آپ کو سنا دی حدیث میں کیا بیان کیا گیا ہے مسلم کتاب التوبہ کی وہ مفہوم میں بیان کرنا چاہتا ہوں حضرت ابو سعید خدری فرماتے ہیں ان نبی اللہ قال کہ اللہ کے نبی نے فرمایا کان فی من کان قبلکم پچھلے زمانے میں تم سے پہلے رجل ایک آدمی کا رجل اس میں ایک آدمی کا قتل 99 نفسا یہ ہے کہ 99 پرسنس اس نے 99 آدمیوں کو قتل کر دیا تھا اچانک اس نے کہا کہ مجھے دنیا کا سب سے بڑا عالم بتاؤ کیا پوچھا تھا اس نے دنیا کا سب سے بڑا عالم بتاؤ فسال عن عالم یا حمد دنیا والوں میں جو سب سے بڑا عالم لوگوں نے کہا بھیج دیا ایک صوفی کے پاس پوچھا تھا کہ عالم کو بتاؤ بھیج دیا گیا صوفی کے پاس اب ظاہر ہے کہ یہ صوفی کا معاملہ کوئی نہیں مسئلے بتانا مسئلے بتانا عالم کا کام ہے فضل لالا راہب ایک راہب ایک عابد ایک صوفی کے پاس جو خانقاہ میں بیٹھا اللہ اللہ کر رہا تھا بھیج دیا گیا فضل لالا راہب ایک پادری کے پاس ایک صوفی کے پاس بھیج دیا گیا اس کی خانقاہ میں پاتا آیا السلام علیکم بیٹھو کیا بات ہے سب جب نذرانہ وذرانہ لے کر کے آیا ہے نذرانہ لے کر کے آیا ہے کہا کہ حضرت نذرانہ وذرانہ لے کر کے نہیں آیا ہوں میں نے سنا ہے کہ آپ بہت بڑے عالم ہیں اس کو بدبخت کو کہہ دینا چاہیے تھا کہ میں عالم ہوں میں صوفی ہوں خالی اللہ اللہ کرتا ہوں علم نہیں ہے مجھے کہنے لگا پوچھو کیا مسئلہ پوچھنا ہے یہ وہی ہے سانپ کا منتر معلوم نہیں ہے سانپ کے دل میں انگلی گھسا دینے کا انجام کیا ہوتا وہی انجام اس کے ساتھ بھی ہوا اس کا یہ انجام ہوا اس نے کہا پوچھو کیا پوچھنا ہے کہا کہ میں نے 99 آدمیوں کا قتل کیا ہے فہل لہ من توبہ میرے لیے اپنی توبہ ہے یا نہیں فقال اللہ کہا رہے دور ہو جا دور ہو جا یہ تو سمجھ جناب ہے کہ نذرانہ لا رہا ہے یہ تو 99 آدمیوں کا قاتل ہے ڈر گیا بھاگو بھاگو تیرے لیے توبہ نہیں ہے اور کہیں تیری نحوست کا اثر میرے اوپر نہ ہو جائے فقال اللہ تیری توبہ قبول نہیں ہوگی کہا اچھا نکالی تلوار فقتلہ اور اس کی گردن مار دی فکمل بھی میتن تو پورا کر لیا 100 کی عدد 99 قتل کر چکا تھا یہ ملا بھی گیا سانپ کے دل میں انگلی گھسانے سے پہلے سانپ کا من معلوم ہونا پتا یہ چلا کہ فتوا کس سے پوچھا جائے گا ملا تو اسے نہیں فتوا پوچھا جائے گا قرآن و حدیث کے حال سے یہ ملے کیا بتائیں گے مسئلہ یہ تو ان کا انجام کیا ہوگا غلط مسئلہ بتائیں گے تو اس طرح مارے گئے مارا گیا کم والا بھی میتن 100 کی عدد پوری کر لی تم مسالا نالم یا لے کہا کہ دنیا کا کوئی اچھا آئی ہوگا وہ تو صوفی تھا اسے کچھ نہیں آتا اسے مسئلہ جلد کرایا کہا کہ بہتر آئی بتاؤ دنیا کا فَدُلَّ عَلَى رَجُلٍ عَالِمٍ اب عالم آدمی کے پاس اسے بھیجا گیا فلا جگہ بہت بڑا عالم رہتا ہے اس کے
پاس جاؤ فضل اللہ رجل عالم عالم آدمی کے پاس آتا ہے کہتا ہے کہ حضرت ایک مسئلہ پوچھنے آیا تھا جو آج ہی بتائیں گے ایک صاحب کے پاس گیا تھا مسئلہ غلط بتایا انہوں نے گردن مار کر کے آیا ہوں 99 آدمیوں کا قاتل تھا ایک صوفی کو بھی مار کر کے آیا ہوں 100 کی عدد پوری کر کے میں 100 آدمیوں کا قاتل ہوں کافی تو کیا ہوا پوچھنا کیا ہے کا محل لہو من توبہ اپنی میری توبہ بارگاہ الہی میں قبول ہو سکتی ہے کہ نہیں عالم نے کہا نا اپنی تیرے لیے توبہ کا دروازہ کھلا ہے ومن یحول بینہ وبین التوبہ کون سی چیز تیرے درمیان اور توبہ کے درمیان حائل ہے اپنے اللہ تبارک و تعالی کی بخشش اور نیکی کی زمین کی طرف تو بڑھائی کے رحمت لے جائے فقاسو تم لوگوں نے ناپا فوجدو ادنا الى الارض الذي اراد تو دیکھا کہ وہ اس سرزمین کی طرف تھوڑا آگے چلا گیا تھا جس سرزمین کی طرف اسے جانے کے لیے کہا گیا تھا نیکوں کی سرزمین کی طرف اسے جانے کے لیے کہا گیا تھا نیکوں کی سرزمین کی طرف تھوڑا بڑھا ہوا تھا جب ناپا گیا تو دیکھا کہ نیکوں کی سرزمین کی طرف آگے تھا کیسے نہاب میں صدری اپنے سینے کے بل آگے بڑھتا جا رہا تھا یہ توبہ اس طریقے کی توبہ کرو کہ پھر دوبارہ پلٹ کر گناہ کی طرف مت دیکھو یہ ہے اس کو کہتے ہیں توبہ ایک دفعہ جب گناہ کی سرزمین سے نکل گیا تو پلٹ کر دیکھا نہیں گناہ کی سرزمین سے کہتے ہیں تو کہہ رہا تھا کہ تقاضا کہتے ہیں کہ میں نے حسن سے یہ کہتے ہوئے سنا کہ جب موت آئی زکیر رانا ہم سے بیان کیا گیا اور لما آتاہ موت جب اس کو موت آئی تو نام سک رہی موت کی حالت ہی میں وہ نیکوں کی سرزمین کی طرف سینے کے بل آگے بڑھتا جا رہا اللہ توبہ کی یہ کیفیت اگر آدمی کے دل میں آ جائے تو اللہ اس توبہ کی وجہ سے 99 بلکہ 100 آدمیوں کے قاتل کو اگر بخش سکتا ہے تو اس سے بڑا کمزنا کوئی ہے اور یہی ایک نقطہ یاد رکھو کہ اللہ کی بارگاہ میں سب سے پہلے کس چیز کے بارے میں سوال کیا جائے گا فیصلہ کس بات کے بارے میں ہوگا نماز کے بارے میں اور ایک حدیث میں آتا ہے کہ خون کے بارے میں ہوگا کہ فلاں آدمی نے فلاں کو قتل کیا تو اب دونوں حدیثوں میں تعارض ہو گیا ایک حدیث کہتی ہے کہ سب سے پہلے نماز کے بارے میں فیصلہ ہوگا اور ایک حدیث کہتی ہے کہ خون کے بارے میں پہلا فیصلہ ہوگا تو دونوں حدیثیں آپس میں ٹکرا گئی نہیں ٹکراؤ ظاہراً ہے حقیقت یہ ہے کہ عبادات کے بارے میں جس چیز کے بارے میں پہلے فیصلہ ہوگا وہ نماز ہے اور معاملات کے بارے میں سب سے پہلے جو فیصلہ ہوگا وہ اس سے خون آدمی کے احترام اور محترم ہونے کی بہت بڑی دلیل ملی چے جائے کہ آدمی 100 آدمیوں کا قاتل ہو اللہ توبہ کی وجہ سے اسے بخش دے لہذا آدمیوں کو اللہ کی رحمت سے مایوس نہیں ہونا چاہیے میں ایک آیت پڑھوں گا اس کے بعد ایک حدیث جس سے اللہ تبارک و تعالیٰ کی رحمت کا اندازہ ہو جائے گا پہلے قرآن کی آیت پڑھتا ہوں آیت اس طرح سورہ انعام کی آیت ہے وَإِذَا جَاءَكَ الَّذِينَ يُؤْمِنُونَ بِآيَاتِنَا فَقُلْ سَلَامٌ عَلَيْكُمْ كَتَبَ رَبُّكُمْ عَلَى نَفْسِهِ الرَّحْمَةَ أَنَّهُ مَنْ عَمِلَ مِنْكُمْ سُوءًا بِجَهَالَةٍ ثُمَّ تَابَ مِنْ بَعْدِهِ وَأَصْلَحَ فَأَنَّهُ غَفُورٌ رَّحِيمٌ اللہ اور اے ہمارے حبیب اے میرے حبیب جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آپ کے پاس جب ایمان والے آئے وَإِذَا جَاءَكَ الَّذِينَ يُؤْمِنُونَ بِآيَاتِنَا جب آپ کے پاس وہ لوگ آئے جو ہماری آیتوں پر ایمان رکھتے ہیں تو فَقُلْ سَلَامٌ عَلَيْكُمْ تو آپ ان کو سلام بولیے السلام علیکم بولیے جب وہ سلام کرے تو آپ سلام کا جواب دیجیے تو فَقُلْ سَلَامٌ عَلَيْكُمْ وہ سلام کرے تو آپ وعلیکم السلام کہیے اور آپ السلام علیکم کہے وہ وعلیکم السلام کہے فَقُلْ سَلَامٌ عَلَيْكُمْ آگے كَتَبَ رَبُّكُمْ عَلَى نَفْسِهِ الرَّحْمَةَ اللہ تعالیٰ نے اپنے اوپر رحمت فرض کر لی ہے جب اللہ نے اپنے اوپر رحمت فرض کر لی ہے تو اس کا نتیجہ رحمت فرض کر لی ہے اس کا نتیجہ بتایا گیا انہو تو اپنے اوپر اللہ نے رحمت فرض کر لی ہے تو رزلٹ انہو من عمل منکم سوءا تو جو تم میں سے برائی کا ارتکاب کر لے گناہ کر لے جہالت جہالت سے تم متاب من بعد اصلح اس کے بعد وہ توبہ کر لے اور اصلاح کر لے تو توبہ کی وجہ سے اللہ اس کے گناہوں کو بخش دے گا وہ غفور رحیم اس کے بعد
بعد آیت کریمہ کا اختتام اللہ کی صفت غفور و رحیم سے کہ یہ مغفرت جو ہوگی رحمت کی وجہ سے ہوگی, اس لیے کہ کتب علی نفس الرحمہ, اللہ نے اپنے اوپر رحمت کو فرض کر دیا. یہ اور رحمت کا نتیجہ بتایا گیا انہ من عمل کو گناہ ہو جائے اور کوئی توبہ کر لے اصلاح کر لے تو اللہ غفور. یہ تو ہوئی آیت حدیث پاک, حدیث اس طرح وان صوبانا مولا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یقول سمعت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یقول ما احب ان لی الدنیا وما فیها بهذه الآیت الکریمہ قل یا عبادی الذین اسرفوا علی انفسهم لا تقنطوا من رحمت اللہ ان اللہ یغفر الذنوب جميعا انه هو الغفور الرحیم. فقال رجل یا رسول اللہ فمن اشرك فسكت النبی صلی اللہ علیہ وسلم ثم قال الا من اشرك ثلاث مرات رواه احمد في مسنده. حضرت امام احمد بن حنبل رحمہ اللہ اس حدیث پاک کو ایسے ہی اپنی حدیث کی مبسوط کتاب مسند احمد کے اندر لائے. میں نے پوری حدیث پڑھ دی ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ایک آزاد کردہ غلام ہے جن کا نام صوبان ہے. حضرت صوبان روایت کرتے ہیں کہ میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ بیان فرماتے سنا, کیا کہ اگر مجھے دنیا اور دنیا کے اندر جو بھی نعمت ہے وہ سب مل جاتی تو مجھے اتنی خوشی نہیں ہوتی جتنی کی یہ آیت کریمہ نازل ہوئی اس پر خوشی ہوئی. اللہ مجھے دنیا اور دنیا کی تمام چیزیں مل جاتی تو مجھے اتنی خوشی نہیں ہوتی جتنی کی اس آیت کریمہ کے نزول پر ہوئی ہے. ما احب ان لی الدنیا وما فیها بهذه آیت کریمہ, اس آیت کریمہ کے بدلے میں اگر مجھے دنیا وما فیها دے دی جاتی تو مجھے پسند نہیں ہوتا. دنیا وما فیها بھی دے دینے کے بعد بھی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم خوش نہیں ہوتے اس آیت پر اتنا خوش ہوئے. قل یا عبادی الذین اسرفوا علی انفسهم لا تقنطوا من رحمت اللہ. اے ہمارے حبیب آپ کہہ دو کہ اے میرے وہ بندو جنہوں نے اپنے اوپر ظلم کیا ہے لا تقنطوا من رحمت اللہ, اللہ کی رحمت سے مایوس نہ ہو. ان اللہ یغفر الذنوب جميعا بے شک اللہ تمام گناہوں کو بخش دے گا. ذنب کی جمع ذنوب ایک گناہ نہیں بلکہ تمام گناہوں کو بخش دے گا. انه هو الغفور الرحیم بے شک وہ سب سے زیادہ بخشنے والا اور سب سے زیادہ رحم کرنے والا ہے. ایک آدمی کھڑا ہوا کہا کہ اللہ کے رسول سوال ہے, کہا کہ پوچھو, کہا کہ اگر کوئی آدمی شرک کرتا ہے تب بھی توبہ کر لے تو شرک سے توبہ نہیں بلکہ شرک ہے اس کی زندگی میں اس کے علاوہ گناہ کرتا ہے گناہوں سے توبہ کر لے تو کیا وہ بھی معاف کر دیا جائے گا؟ تو آپ تھوڑی دیر تک چپ رہے. فسکت النبی صلی اللہ علیہ وسلم تھوڑی دیر تک آپ چپ رہے. پھر آپ نے فرمایا الا من اشرک ثلاث مرات, آپ نے تین مرتبہ فرمایا الا من اشرک الا من اشرک الا من اشرک. جو آدمی شرک کے ساتھ توبہ کرتا ہے شرک سے توبہ نہیں کرتا تو اس کا کوئی بھی گناہ بخشا نہیں جائے گا. اس سے پتا چلا کہ شرک بہت بڑا گناہ ہے. اگر شرک ہے زندگی میں اپنے گناہوں سے توبہ کرتا ہے ایک بھی توبہ نہ ہونے شرکی کی موجود. اللہ آگے بڑھے ہیں. ہاں اب آئیے توبہ کا مطلب سمجھاتا ہوں, اس کے بعد توبہ کے شرائط. توبہ کا مطلب سمجھ لو, تاب یتوب توبہ اور رجوع لوٹنا, ٹو موو بیکورڈس ٹو ٹیک یو ٹرن. یہ کرو توبہ کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ تاب یتوب توبہ, عربی میں کہتا ہے رجوع لوٹنا, انگریزی میں کہتا ہے موو بیکورڈس پیچھے کی طرف لوٹنا یا ٹیک یو ٹرن. جیسے آدمی یوں جا رہا تھا اور فوراً یو ٹرن لے لیتا ہے, جہاں سے چلا بالکل سب کے مخالف کر گیا. ٹیک یو ٹرن جا رہا تھا آگے پھر پیچھے پلٹ آیا تو ٹیک یو ٹرن دیٹ از کالڈ توبہ. موو بیکورڈ دیٹ از کالڈ توبہ. توبہ کا لغوی معنی ڈکشنری میں ٹیک یو ٹرن یا موو بیکورڈ, چلتا جا رہا تھا مڑ گیا سیدھا واپس پلٹ آیا, یہ ہے توبہ کا مطلب. اور رجوع توبہ یا توبہ توبہ اور رجوع لوٹنا موو بیکورڈ ٹیک یو ٹرن اس کو کہتے ہیں توبہ ڈکشنری میں. اچھا اور اصطلاح شریعت میں سیئات سے حسنات کی طرف پلٹنا, برائیوں کے میدان میں آگے نکل گیا تھا اور برائیوں کے میدان کو چھوڑ کر کے وہ واپس سیدھا الٹا چل کر کے آیا اور نیکیوں کے میدان کی طرف چلا گیا. تو ڈکشنری میں کہتے ہیں پلٹنا اور اصطلاح شریعت میں کہتے ہیں برائیوں سے نیکیوں کی طرف پلٹنا.
तो डिक्शनरी का माना और इस्तिलाह शरीयत माना क्या है, समझ में आ गया? डिक्शनरी में कहते हैं टेक यू टर्न, पलटना, खाली पलटना, और इस्तिलाह शरीयत में कहते हैं गुनाहों से, बुराइयों से नेकियों की तरफ पलटना, तो कहते हैं तौबा। ये तौबा का इस्तिलाही माना और लुगवी माना। हम लोग तौबा का मतलब क्या समझते हैं, कोई गुनाह हो गया तौबा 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 तौबा, ये तौबा नहीं है, इसकी तो मुमानियत है। अल्लाह के रसूल ने गाल पर तमाचा मारने से मना किया है, तौबा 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 तौबा, ये गुनाह है। इस तरह तौबा नहीं होती, तौबा के शराइत जान ले। तौबा का मतलब समझ के शरीर में क्या होता रुजू, इस तरह शरीयत में बुराइयों से नेकी की तरफ पलटना। तौबा का मतलब समझ में आया, तौबा की शराइत कंडीशन ऑफ तौबा, तौबा की कंडीशन क्या है, सिर्फ गाल पर तमाचा मारना नहीं, तीन शराइत है। अन्नदम अला मा सलफ मिनहु फिल माजी वल इखलाउ मिनहु फिल हाल वल अज़्म अल्ला युआबिदहु फिल मुस्तक़बिल, ये तीन शराइत है। क्या ये तीन शराइत कंडीशन है तौबा की? अन्नदम अला मा सलफ मिनहु फिल माजी, माजी में जो गुनाह हो गया, पास्ट में जो गुनाह हो गया उस पर नदामत है, बहुत गलती हो गई, पछतावा पछतावा। तो गुनाह जो माजी में हो गए उस पर पछतावा और नदामत हो, एक पहली शर्त। दूसरी शर्त वल इक़लाउ अनु फिलहाल, और वर्तमान में फिलहाल प्रेजेंट में उसको छोड़ देना, पास्ट में जो हो चुका उस पर नदामत और वर्तमान में हाल में उसको छोड़ देना, रिपीट न करे, और मुस्तकबिल में वल अज़्म अल्ला युआबिदहु फिल मुस्तकबिल, और पक्का इरादा करे कि मुस्तकबिल में वो रिपीट नहीं होगा। ये है कंडीशन। अगर ये तौबा के तीन कंडीशन ना पाए जाए तो तौबा मुकम्मल नहीं होगी, तौबा नहीं होगी। और इस तौबा का ताल्लुक तीन जमानों से, जी माजी हाल मुस्तकबिल। माजी में जो गुनाह हुआ उस पर पछतावा, हाल में वर्तमान में उसको छोड़ देना, और मुस्तकबिल में वल अज़्म अल्ला युआबिदहु फिल मुस्तकबिल, और पक्का इरादा हो कि मुस्तकबिल में उसको रिपीट नहीं करेगा। ये तीन शराइत अगर पाए जाए तो तौबा होती है। ये तौबा के शराइत है। तौबा का मतलब समझने के बाद तौबा के शराइत अगर समझ में आ गए, तब अब एक बात और समझना जरूरी है कि तौबा का दरवाजा कब तक खुला हुआ है। बहुत सारे लोग गुनाह करते रहते हैं और इंतजार में रहते हैं कि एक मौका आएगा जब खांसते बैठेंगे खटिया पे और कोई पुरसाने हाल न होगा, जवानी के बेहतरीन अय्याम गुजर जाएंगे, बुढ़ापे में तौबा करेंगे। शायर ने कहा है अभी शबाब है कर ले खताएं जी भर के, क्या बोलता है, अभी शबाब, शबाब मीन्स यूथ, जवानी, अभी शबाब है कर ले खताएं जी भर के, फिर इस मकाम पे उम्र रवा मिले न मिले खूब मजा कर ले, जवानी दोबारा आने वाली थोड़ी है, बुढ़ापे में तौबा कर लेंगे, अभी शबाब है कर ले खताएं जी भर के, फिर इस मकाम पे उम्र रवा मिले न मिले। देखो गुनाह हो जाए तो तौबा फौरन कर लेना चाहिए, इंतजार में नहीं रहना चाहिए, इसलिए कि जिंदगी का कोई लम्हा गारंटी नहीं है, पता नहीं कौन सा लम्हा मौत का पैगंबर बनकर आ जाए और तुमको तौबा की मोहलत लगे, लिहाजा तौबा के ताल्लुक से इंतजार नहीं करना चाहिए, और बुढ़ापे में तौबा कर लेंगे। ये बहुत बड़ा शैतानी फरेब है, ये जमालिया की फरेब है शैतान का, इसमें नहीं उलझना चाहिए, बहुत खतरनाक होगा, खतरनाक फरेब। तौबा का दरवाजा कब तक खुला हुआ है वो मैं बताता हूं, ये समझ ले, नहीं तो बात अधूरी रह जाएगी ना। हदीस وعن ابي هريره رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من تاب قبل ان تطلع الشمس من مغربها تاب الله عليه رواه مسلم في كتاب الذكر والتوبه والاستغفار امام مسلم اس حدیث پاک کو کتاب الذکر میں لائے اور راوی حضرت ابو ہریرہ پوری روایت میں پڑھ دیے پھر سے پڑھ دوں وعن ابي هريره رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم
فکری و توبۃ الاستغفار. حضرت ابو ہریرہ فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جو آدمی توبہ کر لے اس سے پہلے کہ سورج مشرق سے نہ نکل کر مغرب سے نکل آئے, اگر توبہ کر لیتا ہے تو اللہ اس کی توبہ قبول کر لیتا. تاب اللہ علیہ. اس کا مطلب یہ ہے کہ ابھی تک یہ نظام کائنات ہے کہ سورج مشرق سے نکل کر کے مغرب میں ڈوبتا ہے, لیکن قیامت کے وقت ایسا ہوگا کہ سورج اس دن مشرق سے نہیں نکلے گا, مغرب سے نہیں نکلے, مغرب سے نکلے گا. یہ اس بات کی علامت ہوگی, یہ اس بات کی دلیل ہوگی کہ اب نظام عالم کو سیدھا نہیں بلکہ الٹا کر دینا ہے. اب تک سیدھا چلتا آ رہا تھا کائنات کا نظام, آج سے کائنات کے نظام کو بدل دیا جا رہا ہے. مشرق سے اب تک نکلا کرتا تھا سورج, اب سورج کو ہم مغرب سے نکال رہے ہیں. جس وقت جس صبح کو سورج مغرب سے نکل آئے توبہ کا دروازہ سلام شک بند ہو گیا, کھڑام سے اب توبہ کا دروازہ بند کھلنے والا نہیں. اب توبہ کرتا جائے گا, سورج مغرب سے نکل آئے تو توبہ کا دروازہ بند. سورج کے مغرب سے نکلنے سے پہلے اگر کوئی آدمی توبہ کر لیتا ہے تو اس کی توبہ قبول ہو جائے گی. اچھا, اب آپ ایک سوال کریں گے کہ ہر آدمی کی عمر اتنی لمبی تھوڑی ہوتی ہے کہ وہ اس انتظار میں رہے کہ سورج مشرق سے نہ نکل کر مغرب سے کب نکلے گا, توبہ کر لیں گے, پتا نہیں کب آنے والا ہے وہ, اس سے پہلے کب توبہ کرنا. یہ تو لمبی بات ہو گئی, اس سے پہلے بھی توبہ کی کوئی لمیٹیشن ہے یا نہیں ہے؟ ہے. دلیل, دلیل اس طرح, وعن ابی ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ وعن عبد اللہ بن عمرو رضی اللہ تعالی عنہ عن النبی صلی اللہ علیہ وسلم قال ان اللہ تعالی ان اللہ عز وجل لا يقبل توبۃ العبد ما لم يغرغر, رواہ ماجہ فی کتاب الزہد. حضرت امام ابن ماجہ اس حدیث پاک کو ایسے کتاب الزہد کے اندر لائے, راوی حضرت عبداللہ بن عمر ہے. حضرت عبداللہ بن عمر فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ بے شک اللہ تبارک و تعالی بندے کی توبہ کو قبول کرتا ہے جب تک بندے کو غرغرا نہ آ جائے. غرغرا آنے سے پہلے تک توبہ اگر کر لیتا ہے تو توبہ قبول. اب آپ کو یہ سمجھاؤں کہ غرغرا کسے کہتے ہیں؟ غرغرا کا مطلب سمجھ میں آیا آپ کو؟ نہیں سمجھتے آپ غرغرا کا مطلب؟ غرغرا کا مطلب آدمی بستر پر لیٹ گیا, موت قریب آ گئی, اتنی قریب کہ اس آدمی کے منہ میں کوئی پتلی چیز ڈالی جائے اور سنیے غرغرا کی کیفیت کیا ہوتی ہے, حالت اس حالت کو پہنچ جائے تو توبہ قبول نہیں ہوتی, اس سے پہلے توبہ قبول ہو جائے. غرغرا کی کیفیت کیا ہوتی ہے, غرغرا کی حالت کیا ہوتی ہے, غرغرا کی حالت کیا ہے؟ کوئی پتلی چیز آدمی کے منہ میں ڈالی جائے اور وہ اپنی زبان سے اس کو اپنے منہ میں ایرے پھیرے مگر اس کو اپنے حلقوم سے نیچے نہ اتار سکے, یہ حالت ہے غرغرے کی. پھر سے بولو, غرغرے کی حالت کیا ہوتی ہے؟ کہ آدمی کے منہ میں کوئی پتلی چیز ڈالی جائے اور اس پتلی چیز کو وہ آدمی اپنی زبان سے منہ کے اندر ایرے پھیرے مگر اسے حلقوم سے نیچے نہ اتار سکے, تو سمجھو یہ آدمی غرغرے کی حالت میں ہے. اب اگر یہ توبہ کرے تو توبہ قبول نہیں ہوگی, غرغرے سے پہلے اگر یہ توبہ قبول کر لیتا ہے تو قبول ہو جائے. غرغرے سے پہلے توبہ کر لینا چاہیے اور توبہ قبول ہو جائے گی. اور یہی مطلب ہے اس آیت کریمہ کا, اللہ تبارک و تعالی نے ارشاد فرمایا انما التوبۃ علی اللہ للذین یعملون السیئات ثم یتوبون من قریب. پھر وہ لوگ قریب ہی توبہ کر لیتے ہیں. قریب کی تفسیر صحاق اور مجاہد کے غرغرے سے کی ہے. اس کا مطلب یہ اس آیت کریمہ کی تفسیر یہی حدیث ہے کہ اللہ
बंदे की तौबा को कबूल करता रहता है, बंदे की तौबा को कबूल करता है जब तक घरघरा ना आ जाए। गोया तौबा का दरवाजा दो वक्त तक खुला हुआ है, जब तक मशरिक से सूरज न निकल कर मगरिब से निकल आए तौबा का दरवाजा बंद, उससे पहले तौबा कर लेना है, नहीं तो तौबा कबूल नहीं होगी। और आदमी घरघरे की हालत में पहुंच जाए उससे पहले अगर तौबा कर लेता है तो तौबा कबूल होगी, घरघरे की हालत में तौबा कबूल नहीं, तब तक तौबा का दरवाजा खुला हो, उससे पहले आदमी को तौबा कर लेना चाहिए। यहां तक बात अगर समझ में आ गई तो इसका एक पहलू और भी जहन नशीन कर लें, और जो बहुत अहम है, एक सवाल करता हूं, एक गुनाह मुझसे हुआ बराबर, मैंने तौबा कर लिया, तौबा के शराइत हो गए, क्या मुझे पछतावा हुआ, जमाने हाल में उसको छोड़ भी दिया और पक्का इरादा कर लिया कि मुस्तकबिल में ऐसा नहीं करूंगा, तौबा की शराइत पूरी हो गई। अब इत्तेफाक से फिर वही गुनाह हो जाता है दो चार महीने के बाद, तो अब ये गुनाह माफ हुआ कि नहीं? अरे भाई इसी से तो तौबा किए थे और यही गुनाह फिर कर लिया आपने चार पांच महीने में, अब ये माफ हुआ कि नहीं? ये बहुत अहम सवाल है, बस मचाई ये गुनाह भी हुआ मुझसे और मैंने तौबा कर लिया, तौबा के तीनों जो कंडीशन है वो पूरे हो गए, मुझे शर्मिंदगी भी हुई और मैंने हाल में उसको छोड़ भी दिया, पक्का इरादा कर लिया कि आइंदा नहीं करूंगा, और इसके बाद से दो चार महीने के बाद फिर वही गुनाह हो गया, अब वो गुनाह फिर ऐड कर दिया जाएगा कि नहीं, ऐड होगा कि नहीं, वो गुनाह माफ हो गया कि अब वही गुनाह रिपीट करने के बाद वो गुनाह फिर और कर आएगा, ऐड हो जाएगा ना, वो गुनाह माफ हो गया। दलील दलील इस तरह वान अभी उबैद अल्लाह ابن عبد الله عن ابيه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم التائب من الذنب كمن لا ذنب له رواه ابن ماجه في كتاب الزهد حضرت امام ابن ماجه اس حدیث پاک کو اسی کتاب الزهد میں لائے حضرت ابو عبیدہ ابن عبداللہ اپنے باپ سے روایت کرتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا جو آدمی اپنے گناہ سے توبہ کر لے وہ اس شخص کی طرح ہے جس نے گناہ کیا ہی نہیں، اس کا مطلب توبہ کے شرائط پائے گئے وہ گناہ معاف ہو گیا، اب جو اگلا گناہ اس سے ہو رہا ہے اس کے لیے الگ سے توبہ ضروری ہے، یہ پہلا گناہ جو ہو گیا اس کے لیے اس نے توبہ کر لی ہے گناہ معاف ہو گیا، اب دوبارہ اگر گناہ ہو جائے تو اس کے لیے الگ سے توبہ ضروری ہے، یہ ایڈ نہیں کیا جائے گا اس حدیث پاک کے تناظر میں اور اس حدیث پاک کے نقش میں۔ अब एक सवाल है, उस सवाल को हल कर लेते हैं उसके बाद हमारे तकरीर का इंतजाम, सवाल बहुत अहम है। स्वामी दयानंद सर्व सरस्वती ने अपनी किताब सत्याग्रह प्रकाश में, अगर मेरा हाफिजा गलती नहीं कर रहा है तो 492 सफा के ऊपर उन्होंने लिखा है स्वामी साहब ने कि तौबा से गुनाह माफ नहीं होता, अगर तौबा करने से भगवान गुनाह माफ कर दे तो मुंसिफ नहीं रहता बल्कि जालिम ठहरेगा, तो तौबा से गुनाह माफ नहीं होते, इंसाफ का तकाजा यह है कि अगर गुनाह करता है आदमी तो उसे सजा दी जाए, ये स्वामी साहब का कहना है। यही अकीदा ईसाइयों का, उनका यह कहना है कि आदम ने तौबा की तो तौबा से गुनाह माफ नहीं हुआ बल्कि वही गुनाह नस्लों में मुंतकिल होता आया, इसी वजह से बाइबल में लिखा हुआ है कौन है जो नापाक से पाक को निकाले, कौन है जो नापाक से पाक को निकाले, अब जब हमारे बाप ही नापाक हो गए तो अब उनसे जो औलाद निकलेगी तो नापाक से पाक कैसे निकलेगी, होगा ही नहीं, नापाक से नापाक ही चीज निकलेगी, लिहाजा कोई आदमी पाक नहीं रहता उस गुनाह के बाद, और तौबा के बाद आदम के गुनाह माफ नहीं हुआ, नस्लों में गुनाह मुंतकिल होता आया, इसलिए कि अल्लाह अगर
गुनाह करने के बाद तौबा करने से बंदे के गुनाह को माफ कर दे तो आदिल नहीं रहता और माफ न करे तो रहीम नहीं रहता। ये डायलॉग मार, ये मखमसा क्या कि अगर सजा न दे तो आदिल नहीं रहता, सजा दे तो रहीम नहीं रहता। चलिए फिर बोलूं, सजा दे तो रहीम नहीं रहता और सजा न दे तो आदिल नहीं रहता। तो अल्लाह ने क्या किया इस मुश्किल को हल करने के लिए, अपने बेटे को भेजे मसीह, और मसीह ने क्या किया, इंसानियत के तमाम गुनाहों को अपने कांधे पर लेकर के सलीब के ऊपर चढ़ गए, क्रॉस के ऊपर चढ़ गए, इस तरह इंसानियत के गुनाहों का कफारा हो गया। मैं ये कहता हूं मसला वही है, इसलिए कि अगर गुनहगार के गुनाह को बख्श देना अदल के खिलाफ है तो ये कहां का इंसाफ है कि गुनाह कोई करे सजा किसी को दी जाए। गुनाह इंसान करे और सजा अल्लाह के बेटे को दी जाए, ये कहां का इंसाफ है। ये तो ऐसे ही हुआ कि कटहरे में एक मुजरिम खड़ा हुआ है, जज बैठा हुआ है अपनी कुर्सी के ऊपर, वकील ने सारे दलाइल दे दिए हैं और ये कह दिया कि योर ऑनर ये सबूत मौजूद हैं और इतने गवाह मौजूद हैं इस मुजरिम के जुर्म को साबित करने के लिए, आप फैसला कीजिए योर ऑनर, ये मुजरिम है। दलाइल और शवाहिद की रोशनी में, तमाम सबूतों और गवाहों के बयानात की रोशनी में ये आदमी मुजरिम ठहरता है। अब जज ये फैसला करने के बजाय कि इसको या तो फांसी की सजा दी जाए या उम्र कैद या कोई सजा दी जाए, ये कहता है कि इस जुर्म करने वाले को छोड़ दो और मेरा बेटा जो फलाक वाले में पढ़ रहा है उसको लाओ और फांसी दे दो। बताओ कि जज को दुनिया का सबसे बड़ा अहमक और पागल नहीं कहा जाएगा तो और क्या कहा जाएगा। ये तो ऐसे ही हुआ कि मुजरिम को छोड़कर जज अपने बेटे को सूली दे दे, ऐसे ही यहां भी गुनाह कोई करे सजा किसी को दी जाए। मसला अब भी हल नहीं हुआ और दोनों मसले को हल नहीं कर सके, सरस्वती साहब भी और ईसाई लोग भी। हकीकत यह है कि अदल का मफहूम ही उन्होंने नहीं समझा। अदल का मतलब ये नहीं है कि गुनाह को जरूर सजा दी जाए, बल्कि अदल ये है कि किसी बेगुनाह को सजा न दी जाए। अदल का मतलब यह करो, और अदल का मतलब अगर याद हो गया तो इस बहस का जवाब दिया जा सकता है। इस सवाल का जवाब अदल ये नहीं है कि किसी बेगुनाह को सजा, अदल ये नहीं है कि किसी गुनाहगार को सजा न दी जाए, बल्कि अदल ये है कि किसी बेगुनाह को सजा न दे। ये अदल का मफहूम समझने में गड़बड़ी हो गई, इस वजह से ये लोग की प्रातः तफरीत में मुबतला हो गए। अदल का मतलब ही उन्होंने नहीं समझा। और अल्लाह तबारक व तआला रहीम है, वो गुनाहों को माफ करता है, वरना अगर गुनाहों को माफ न करे तो वो गाफिर कहेगा, वो गफ्फार कहेगा, वो रहीम कहेगा। रहीम है इस वजह से गुनाहों को माफ करता है, गुनहगार के ऊपर रहम करता है। गाफिर है कभी तो बख्शता है, सत्तार है कभी तो उलूक उठाता है, गफ्फार है कभी तो गुनाहों को बख्शता है, और आदिल है। आदिल का यह मतलब नहीं है कि गुनहगार को जरूर सजा दी जाए, बल्कि अदल का मतलब यह है कि किसी बेगुनाह को सजा न दी जाए, और वहां बेगुनाह को सजा दी जा रही है, लिहाजा अदल नहीं है। वो मखमसा, वो डायलेमा अपनी जगह पर खड़ा है। ये था इस्लाम में तौबा के तसव्वुर के ऊपर एक छोटा सा तबसरा अपने इल्म के मुताबिक। मैंने ये कोशिश की है कि इस मौजू के तमाम अतराफ जवानी के ऊपर मैं एक ऐसी रोशनी डालूं कि तमाम मबाहिस और तमाम पहलू इस बहस के सामने आ जाएं। और चूंकि ये इस्लाम की बुनियाद है, इसलिए कि जब हर आदमी खताकार है तो सबको तौबा की जरूरत है, लिहाजा तौबा के मफहूम को जहन नशीन रखना जरूरी है, वरना तौबा का मतलब समझे गए नहीं तो खता करने के बाद तौबा करेगा कैसे। तौबा का गलत मतलब लोग ना समझे, इसी वजह से इस मौजू के अतराफ जवानी पर हमने सैर हासिल बहस की। अल्लाह तबारक व तआला से ये दुआ करते हुए हम रुख्सत लेंगे कि अल्लाह हमसे अगर खता हो जाए तो हमें तौबा की तौफीक दे, इससे पहले कि सूरत मगरिब से तुलू हो, इससे पहले कि गड़गड़ आए हमें
توفیق دے کہ ہم اپنے گناہوں کی توبہ تیری بارگاہ میں کر کے اس دنیا سے واخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین. آپ سے مہمان تشریف لائے ہیں ان کے ہم بہت ہی شکر گزار ہیں جو اتنی صحبتیں اور مصیبتیں اٹھا کر اس گرمی کے موسم میں قرآن و حدیث کی باتوں کو سننے کے لیے یہاں تشریف لائے. اللہ تعالیٰ اس کا ہمیں اور ہمیں سب کو دعائیں رکھا دے اور ہمیں اپنی زندگیوں کو اسلام کے مطابق ڈھالنے کی توفیق عطا فرمائے. آمین. واخر دعوانا الحمد للہ. دعوت تبلیغ کا کام کر رہے ہیں, اگر ان کو ہندی کی قرآن اپنے کسی غیر مسلم ساتھی کو دینا ہے تو سلفیہ اسلامی ریسرچ سینٹر سے ہندی کی قرآن بلا تار تھوڑا ڈھیلا کر دیتے ہیں, تار ہے ڈھیلا ہم کر رہے لکھنؤ جائے گی. اس کو کھدا کے لاتے تو نکل آتا وہاں تک چلا جاتا, اسی لیے ہم نے یہ لگوایا تھا, بڑا نہیں لگوایا. بنا لو نا ایسے بنا لو, وہاں دھندے کا وہاں دوڑی لگی. یہیں پاس سے کھڑے پورا لے لکھنؤ.